جو مقصد ہے تشنے حضرت ابو الفضل عباس اس کا کیا ہوا وہ تو کسی نے پڑھا نہیں آئے ایسے کر کے ایسے کر کے لے کے چلے اب سنیے مجھ سے سنیے میں محفل پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کا مشن پورا ہو جائے اور فرمائش ہے وہ الگ ہے پونا گھنٹہ پڑھوں مرتضیٰ کو مرتضیٰ کو رب سے جب فرزند ایک حاصل ہوا نشان جا وہ شان نقوی صاحب مرتضیٰ کو رب سے جب فرزند ایک حاصل ہوا تب کہا فدیہ جب کہا فدیہ آپ ایسی صلوات پڑھ دیجئے کہ وہ مجھے اتنا کبھی اتنا دکھ نہیں ہوا 1600 کلومیٹر بمبئی سے یہاں آنا اور پھر وہاں بچے 3000 کے ہوتے اور رات بھر بیٹھ گیا میں جو ہے وہ مجھے کھل گیا اچھا مولا بات کا شاید مولا یہ پڑھانا چاہتے ہیں دریائے محدت کو روانی دے دے دیکھیے جو جو سن رہے ہیں سنیے دریائے محدت کو روانی دے دے اسلام کو بھرپور جوانی دے دے دریائے مودت کو روانی دے دے اسلام کو بھرپور جوانی دے دے دیتی ہے صدا آج بھی یہ نہر فرات اے مشق سکینہ مجھے پانی دے دے دیتی ہے صدا آج بھی یہ نہر فرات اے ہے قریبوں کے آسرا عباس ہیں غریبوں کے آسرا عباس بازوے شاہ کربلا عباس ارے مشکلیں توڑ دیں گی دم اپنا آپ کہیے زبان سے یا عباس اچھا اچھا مال جو ہے کبھی کبھی بکنے سے رہ جاتا ہے ادھر ادھر کا مال اچھا جاتا ہے نعرہ سلوان ابھی میں لائن جا رہا ہوں لیکن ذرا سا محفل ہو جائے علی ارے لوگوں نے ایک شیر پہ 15 منٹ تمہید دی تو گھبرائے نہیں اور میں نے ذرا سا بول دیا تو ایسا ہو گیا علی کے لال کا دنیا میں مرتبہ کیا ہے علی کے لال کا دنیا میں مرتبہ کیا ہے سمجھ میں کچھ نہیں آتا یہ ماجرا کیا ہے سمجھ میں کچھ نہیں آتا یہ ماجرا کیا ہے نصیریوں کی نظر میں اگر علی ہے خدا تو ان سے پوچھئے عباس سے باوفا کیا ہے مجمن پڑھنے لائے جو پورا بھرا تھا نہیں تھا نا بالکل ایبسولیٹلی رانگ یہ آپ کو اس انداز سے سننے کے لیے کھڑے ہیں کہ وہ انداز جو آپ کا ہے آپ سنجیدہ شعر سن رہے ہیں اس انداز سے کھڑے ہیں کہ آپ کو اسی انداز سے وہ بات کریں گے لیکن میں آپ کی رول بیانی سے بچنے والا نہیں میں غلط کہہ رہا ہوں میں آپ کی رول ارے سنیے مسلم بھائی شیر سنیے ارے سنیے سنیے کیا کہہ رہا ہوں جو آپ لاکھوں روپیہ خرچ کر رہے ہیں وہ تو پانی چلے جاتے ہیں یہ تو کہاں کچھ پڑھتے ہیں تو دنیا میں عجب خاص یہ خالی کیا تھا سنو جو یہ کیا شیر لوگ شیر کہیں گے دنیا میں عجب خاص یہ خالی کیا تھا ہے حیرت سے ہر ایک شخص جسے دیکھ رہا ہے حیرت سے ہر ایک شخص جسے دیکھ رہا ہے بچ کر کہاں جائیں گے عزاداری کے دشمن ممبر پہ عالم کعبے پہ پوشاک ہے وہ گھر کی ہے میں بہت جلدی پڑھ رہا ہوں کچھ منٹ نہیں ایک منٹ میں پھر کتنے پڑھ رہا ہوں دنیا میں جب خاص یہ خالق لگتا ہے ہر ایک حیرت سے ہر ایک شخص جسے دیکھ رہا ہے بچ کر کہاں جائیں گے عزاداری کے دشمن ممبر پہ علم کعبے پہ پوشاک عزا ہے تو وہ گھر کی جس میں شہیدی کا غم نہیں ہوتا میسم بھائی دنیا میں سب سناتا ہوں آپ کو وہ گھر کی جس میں شہیدی کا غم نہیں ہوتا خدا پاک کا اس میں کرم نہیں ہوتا اور وہاں پہ بالی سکینہ کبھی نہیں جاتی
جہاں پہ اس کے چچا کا آنگن میں جس پر بھی فیض آپ کا سرکار ہو گیا جس پر بھی فیض آپ کا سرکار ہو گیا بحر بلا میں ڈوب کے وہ پار ہو گیا بحر بلا میں ڈوب کے وہ پار ہو گیا اور غازی تیرے علم کے پھگہرے کی ایک بار جس کو ہوا ملی وہ بردار ہو گیا فیض آپ کا سرکار ہو بہر بلا میں ڈوب کے وہ پار ہو گیا غازی تیرے علم کے پھرہرے کی ایک بار جس کو ہوا ملی وہ وفادار ہو گیا ابھی کلام سنیے ایسے سے کلام سناؤں گا کلام جو ان کا ہے محفل وہ ہونی چاہیے یہ کہا کہ ادھر ادھر بول جاتی ہوا کرم تو خدا کے حرم کو چومیں گے مصعب بھائی دیکھیے اس نے ہوا کرم تو خدا کے حرم کو چومیں گے مدینہ جا کے در محترم کو چومیں گے اور اگر قریبی سے کربو بلا پہنچ نہ سکے امام باڑے میں جا کر علم کو چومیں گے خدا کے حرم کو چومیں گے مدینہ جا کے در محترم کو چومیں گے اور اگر غریبی سے کربو بلا پہنچ نہ سکے امام باڑے میں جا کر علم بات یہ قرآن میں ہے اور نہ انجیل میں حضور سنیے آپ کی بھی آنکھیں بتا رہی ہیں بہت تھکے ہوئے بڑا نہیں ہے ہم سے رات آپ ہی تھکے ہیں ہم تو دن میں سو بھی لیتے تھے آپ کیا کہ بات یہ قرآن میں ہے اور نہ انجیل میں کیا بات یہ قرآن میں ہے اور نہ انجیل میں کیا عجب ہے بات ہو جبریل و میکائیل میں کیا عجب ہے بات ہو جبریل و میکائیل میں دیکھنا ایک روز حفظ اللہ اپنے عزم سے پرچم عباس لہرائیں گے اسرائیل میں چھوڑو پہلے ہی پڑھ کے نکل جاتے ہیں گاڑی پکڑ کے ٹکٹ کہیے رات بھر بیٹھ سکتے ہیں تو محفل میں آئیے اور بھاگنے اگنے کا تو نہیں ہے اور لفافہ جو ہے ہمیشہ 8 بجے کہیے منیجر آیا نہیں 8 بجے ملے گا جانا تو جاؤ ہاں سنیے صاحب بہت جلدی سے پڑھ رہا ہوں بسم بھائی کی آنکھ دیکھ لی میں نے تو دیکھ لیے اپنا کردار زمانے کو دکھانا ہوگا اپنا کردار کو یہی سب خالص مجمع اتنا جو ہے جو سننے والا ہے رہ گیا بچہ لوگ گئے وہ سب آئے تھے ہاں کوئل کی آواز سننے آئے تھے نکل گئے اپنا کردار زمانے کو دکھانا ہوگا زیر خنجر بھی عمل کر کے بتانا ہوگا اور سر بلندی یوں ہی ملتی نہیں سب کو خوشی پرچم حضرت عباس اٹھانا ہوا نکل گیا ہے
کیا غریبی ہے قسم سے اپنا کردار زمانے کو دکھانا ہوگا زیر خنجر بھی عمل کر کے بتانا ہوگا خان صاحب سن رہے لکھوی صاحب ہاں اور سر بلندی بھی ملتی نہیں سب کو پر سمیں حضرت عباس اٹھانا اور اب مل جائے اجازت تو شہ کرب و بلا سے سنو مل جائے اجازت جو شہ کرب و بلا سے لشکر کہو بالا ہو سکینہ کی دعا سے لشکر تو بالا ہو سکینہ کی دعا سے تلوار اٹھانے کی ضرورت نہیں اس کو کفار تو مل جائیں گے نزدیک کی ہوا سے کفار تو مر جائیں گے نزدیک کی ہوا سے زمانے والوں وفا کا امام ہے عباس میں کہ اپنے خوب تو پڑھوں گا میں مجھے میں شاعر ہوں میں بھائی ماں سے تھوڑی جاتا ہوں زمانے والو خدا کا زمانے والو وفا کا امام ہے عباس حسن حسین تھا ماہ تمام ہے عباس حسن حسین تھا ماہ تمام ہے عباس اور علی نے مانگی تھی جس کو خدا برحق سے اسی مراد کا دنیا میں نام ہے عباس چراغ اپنا ستمگر کوئی جلا نہ سکا مسلم بھائی چراغ اپنا ستمگر کوئی جلا نہ سکا تھا اتنا روب نظر سے نظر ملا نہ سکا دیکھ لو ہر طرح تھا اتنا روب نظر سے نظر ملا نہ سکا علی کے لال کو دیکھا جو آتے صبح خراج تو سامنے کوئی مائی کا لال آنا ستمگر کوئی جلا نہ سکا تھا اتنا روب نظر سے نظر ملا نہ سکا تھا اتنا روب نظر سے اور علی کے لال کو دیکھا جو آتے صبح فرات علی کے لال کو دیکھا جو آتے صبح فرات سامنے کوئی مائی کا لالا سامنے آئی اوپا آئیے سامنے آکے بتایا کہ میں مائی کا لال دیکھو سامنے آکے سامنے کوئی مولا کی بات ہے آپ کی بات نہیں ہے اب آئے رفتہ رفتہ ڈوب جائے گا سفینہ ظلم کا سنیے بشائے آلا ہوں ادھر آلا ہوں رفتہ رفتہ جب تک سورج ہم کو نہ دیکھیں اور ہم سورج کو نہ دیکھیں تو فائدہ کیا ہے رفتہ رفتہ ڈوب جائے گا سفینہ ظلم کا رہی سنیے رفتہ رفتہ ڈوب جائے گا سفینہ ظلم کا رفتہ رفتہ دین حق دنیا پر غالب آئے گا اور موت بغدادی کی ہوگی دیکھنا عراق میں پرچم عباس ہر ایک شہر میں لہرائے گا آئندہ عہد کر لو کہ ہم کو پڑھانا ہے تو مجھ میں پڑھانا یہ سب بیکار جاتے ہیں نا کیا فائدہ پڑھتا تو ہوں میں رفتہ رفتہ ڈوب جائے گا سکینہ ظلم کا رفتہ رفتہ ڈوب جائے گا سکینہ ظلم کا رفتہ رفتہ دین حق دنیا پہ غالب آئے گا اور موت بغدادی کی ہوگی دیکھنا عراق میں پرچم عباس ہر ایک شہر میں رہ آئے گا بھائی جو فرمائشیں ہیں وہ پڑھ رہا ہوں غیروں کی نظر جو مشاہد شان کی ہے وہ بچارہ بیٹھا رات بھر دو کتاب سننے کے لیے اس کے بعد جو لوگ بولیں گے وہ میں پڑھوں گا جاؤں گا نہیں اور یہ ایک سائز ہوا ہے ایک سائز باقی ہے سنیے نہیں اگر ہلکا شیر ہے خالی ہو پردت بس کھڑے پڑھ رہے ہیں تو کوئی بات نہیں اگر کام کر رہے ہیں کام اچھا ہے شیر سننا چاہتے ہیں اور باقی ہیں وہ لوگ بھی ہوئی دیکھنے جائے بابا بابا بنی ہیں یوں تو تنظیمیں ہزاروں کو بہانے کی سنیے بنی ہیں یوں تو تنظیمیں ہزاروں کو بہانے کی مگر ان میں ہمارا نام ہو ایسا نہیں ہوتا کوئی پکڑے جانا والا کوئی شیعہ نہیں ہوتا کوئی پکڑا ہے دیکھو تو شیعہ نہیں ہے
بني ہے یوں تو تنظیم میں ہزاروں خوب بہانے کی مگر ان میں ہمارا نام ہو ایسا نہیں ہوتا منا کے ہم محرم یہ بتاتے ہیں زمانے کو حسینی اور آتنگواد میں رشتہ نہیں ہو رہا حسینی اور آتنگواد میں رشتہ نہیں ہوتا تو غیروں کی نظروں میں مسلمان بنا جو آتنگوادی ہے غیروں کی نظروں میں مسلمان بنا جو آتنگوادی ہے آج شریعت ان دونوں کی وجہ سے ہی فریادی ہے ارے نام اگر پوچھے کوئی تو میں بتلا سکتا ہوں ابھی کابل کا ایک ملا عمر ایک ابو بکر بغدادی ہے صاحب کو شکایت نہیں ملے میں ہٹ گیا اب قبری کے وہاں پہ آیا ہوں شاہ میدا شیر اردا قوت پروردگار ارے لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ایک نارا حیدری غیروں کی نظروں میں مسلمان بنا جو آتنکوادی ہے آج شریعت ان دونوں کی وجہ سے ہی فریادی ہے نام اگر پوچھے کوئی تو میں بتلا سکتا ہوں ابھی کابل کا ایک ملا عمر ایک ابو بکر بغدادی ارے یہ 20 سال پہلے کا بات ہے اچھا ہے اجیت جی فرمائش کو یاد رکھنا چاہوں ہے نمبر موبائل کا 786 ہے نمبر موبائل کا 786 بھلا بات کرنا مجھے حال ہے اگر میں جب چاہوں مولا سے باتیں کروں میرے دل میں الفت کا سم کارڈ ہے میرے دل میں الفت کا ہاں زمانے میں جہاں بھی پنجتن کا بڑھتا ہے صدقہ اور جو کہ اس کے ہی در پہ مومنوں پیشانی ملتی ہے اجل یہ شرف مخلوق کا اگتا کھلا مجھ پر فرشتے روٹی پاتے تھے مجھے بریانی دی تھی اچھا پرانا پرانا معاملہ اچھا سچ ہے کہ رنگ نکہ تو گل آ گئی سے سچ ہے کہ رنگ نکہ تو گل آ گئی سے ہے مومن کی زندگی بھی ثنائے علی سے ہے جب پانچ ہوں تو کام بگڑتا نہیں کبھی گڑبڑ خدا کے دین میں 1-2-3 سے ہے گڑبڑ خدا کے اچھا اس میں اضافہ کر تو نیا سنو نیا سنا یہ آل احمد کے 3 دشمن تھے آل احمد کے 3 دشمن حادثہ یہ بھی ایک اچانک تھا ایک اور 3 کا تو نام نہ لو بیچ والا بڑا بھیانک تھا ارے بھوکے مرو گے کچھ بھی نہ آئے گا ہاتھ میں بھوکے مرو گے کچھ بھی نہ آئے گا ہاتھ میں نظر و نیاز کے جو خلاف آج رہو گے اور مرنے کے بعد سوچ لو اے منکرانے دی ایک سورہ الرحم کے محتاج رہو گے مرنے کے بعد ہاں سنو قبر میں چین سے وہ سوئے گا جتنا آواز آئیے وہ پورا کر دیتا ہوں قبر میں چین سے وہ سوئے گا قبر میں چین سے وہ سوئے گا موت اس کو مٹا نہیں سکتی اور جس نے کھایا قبر کے حسنین اس کو مٹی بھی کھا نہیں سکتی چل بہت دیر پڑھا نسل حیدر کو ہاں نسل حیدر کو تو پڑھوان چاہیا رب نے
مسئلہ ہے ادھر کو تو پروان چڑھایا رب نے دشمنی کا تو ذرا دیکھیں نتیجہ کوئی ان کے تو در پہ ستارے نے کیا ہے سجدہ غیر کے در پہ تو جاتا نہیں کہوا کوئی ان کے تو در پہ ستارے نے کیا تو اسے نصیب سمجھ کر ایک خطاب سن لو اسے نصیب سمجھ کر میں کچھ نہیں کہتا جو کچھ نہیں ہے وہ انعام آج پاتا ہے اور جگہوں سوئی ہوئی محفلوں کو میں خوشی اور بڑا لفافہ کوئی اور لے کے جاتا ہے